अगर आप एक हाउसवाइफ़ हैं तो आज की जो वीडियो है ना वो आपके लिए है। क्या आप भी वो औरत हैं जो सबका ख़्याल रखती हैं लेकिन रात को सोने से पहले खुद को खाली महसूस करती हैं? ऐसा ही है ना? क्या आप भी हर एक को खुश रखने की भरपूर कोशिश करती हैं और अपनी खुशी कुर्बान कर देती हैं? ऐसा ही है ना? क्या आपने कभी महसूस किया है कि जितनी ज़्यादा आप कुर्बानियाँ देती हैं, उससे कहीं ज़्यादा आपसे उम्मीदें लगाई जाती हैं, दूसरे आपसे उम्मीदें लगाए रखते हैं? अगर इन सवालों में से एक का जवाब भी हाँ है, तो ये वीडियो आखिर तक ज़रूर देखिएगा, क्योंकि आज मैं आपको वो 5 गलतियाँ बताने वाली हूँ जो 99% जो मेरी बहनें करती थी, जो आपकी बहन भी करती थी लेकिन अब नहीं करती हूँ, क्योंकि अब समझ आ गया है, तो अब नहीं करती हूँ। और यही गलतियाँ ना आहिस्ता-आहिस्ता इनका सुकून, इनका एतमाद और इनकी खुशी छीन लेती हैं और फिर बाद में होता है कि हम किसी एक कोने में पड़ी हुई रोती रहती हैं कि हाय अल्लाह! हमारे साथ ऐसा क्यों हो गया? मैं आपको बताऊँगी ऐसा क्यों होता है। ऐसा हम चाहते हैं तो हमारे साथ होता है ना, कोई ज़बरदस्ती तो नहीं कर सकता। तो चलते हैं आज की वीडियो की तरफ। यकीन मानिए पॉइंट नंबर जो 5 है ना वो आपकी ज़िंदगी बदल के रख देगा। बस वीडियो पे पूरा जुड़े रहिएगा। अस्सलामुअलैकुम, क्या हाल चाल है? उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। मैं भी ठीक हूँ। आप लोगों की दुआओं का बहुत-बहुत शुक्रिया। जब आप कमेंट्स में बहुत प्यारी-प्यारी दुआएँ करते हो और आपकी आप भी आपकी दुआओं से बिल्कुल ठीक है। वीडियो स्टार्ट करने से पहले छोटी-सी रिक्वेस्ट है, अगर चैनल पे नए हैं ना तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा ताकि मेरी हर न्यू आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो जनाब यहाँ जनाब आपकी आपी उठी थी और यकीन करें आज सुबह-सुबह मेरा दिल बिल्कुल भी नहीं कर रहा था कि मैं उठ के नाश्ता बनाऊँ। फिर क्या करें भई, हम हाउसवाइफ़ हैं, बच्चा स्कूल जाता है और स्कूल गोइंग बच्चे जो होते हैं ना उनके लिए माँओं को नींद तो मैं कहती हूँ पूरी होती ही नहीं है ना, बहुत मुश्किल से। तो ये था कि सुबह-सुबह आपकी आपी उठी, फिर सोचा कि नाश्ता बनाती हूँ, फिर दिल किया कि नहीं बच्चे को भेज के सो जाती हूँ थोड़ी देर। लेकिन क्या करें, आपकी आपी आपको मोटिवेट करती है लेकिन कहीं न कहीं खुद डिमोटिवेट हो जाती है। लेकिन फिर मैंने सोचा नहीं, जब बाद में ही करना है हीरा तुमने तो फिर अभी इसको कर दो। तो फिर मैंने लगाया टाइमर और बस नाश्ता वगैरह बना के, और नाश्ते में ये जो सबसे बड़ा प्रॉब्लम है ना, ये जो एक-एक करके गैप देख के घर वाले उठते हैं ना, ये सबसे बड़ा प्रॉब्लम है मेरे लिए। आप लोग मुझे बताइएगा आपके घर में भी ऐसा होता है कि एक ने नाश्ता किया 1 घंटे के बाद दूसरा उठ रहा है, दूसरे के बाद तीसरा उठ रहा है, और इस तरह ना फिर बंदा जो है ना काम को मैनेज नहीं कर सकता, चाहे आप जितना मर्ज़ी होम ऑर्गेनाइज़ेशन में बहुत ज़्यादा आगे हों। तो बस यहाँ सुबह-सुबह मैं उठी, नाश्ता बनाया, नींद बिल्कुल पीक पे थी लेकिन सोचा कि नहीं पहले नाश्ता बनाती हूँ, बच्चे को करवाती हूँ, फिर उसको स्कूल भेजा और उसके बाद बर्तन वगैरह धोए। मोटा-मोटा मैंने किचन साफ़ किया और सोचा कि थोड़ी देर ना नींद पूरी करूँगी, क्योंकि नींद बहुत ज़रूरी होती है। किसी काम की वजह से ना मैं लेट सोई जिसकी वजह से मेरा दिमाग बिल्कुल जो है ना आउट हुआ था। इतना स्ट्रेस था मैं आपको बता नहीं सकती, और यकीन करें मुझे लगता है शुक्र है घर में कोई दूसरा तीसरा नहीं होता वरना लड़ाई हो जानी है। तो नींद लाज़मी पूरी किया करें, नींद बहुत ज़रूरी है हमारे दिमाग के लिए। यकीन करें जब अगर नींद ना पूरी हो ना तो बंदा काम कर ही नहीं सकता। तो फिर बस मैंने बर्तन धोए, नाश्ता बनाया और किचन साफ़ किया और आ गई मैं अपने रूम में, थोड़ी देर रेस्ट की थी। तो जनाब बातें बहुत हो गई हैं, चलते हैं अपने टॉपिक की तरफ, और टॉपिक बहुत इम्पॉर्टेंट है। मैंने वो गलतियाँ की हैं, आपने वो नहीं करनी। मेरी वो बहनें जिनकी शादी अभी होने वाली है, ये मोटिवेशन उनके लिए भी। चलते हैं पहली गलती की तरफ कि मेरी बहुत सारी बहनें सबको खुश रखने की कोशिश करती हैं। सबको खुश रखने की कोशिश करना लेकिन अपना ना सोचना। हर एक की पसंद, हर एक की तवक्को पे पूरा उतरना, वो करते-करते अपनी खुशी को कहीं भूल जाती हैं। और फिर बाद में यही रोना रोती हैं कि हमारी कदर ही नहीं है, हमारी तो इज़्ज़त ही नहीं है। अपने आप को टॉप प्रायोरिटी पे रखें, चाहे आप वो किसी भी रिश्ते में आप हों। देखिए आपका अपना आप हैं, तो आपके साथ सारे रिश्ते हैं। जिस दिन आप बेड पे पड़ गए, यकीन करें आपको किसी ने आके, जिस दिन अगर आपको बगैर बेड पे लेटे हुए ना अगर आप बीमार पड़ जाएँ और आपको बगैर माँगे आपको खाना मिल जाए ना, यकीन करें उस दिन ये समझना कि वाक़ई में आपकी कदर है, ठीक है? बगैर बोले, बगैर माँगे अगर आपको कोई पानी का गिलास दे दे या खाना मिल जाए टाइम पे, अगर आप कहीं बेड पे हैं या खुदा ना ख़ास्ता बीमार हैं, तो ये समझना कि वो आपका सगा रिश्ता है। वरना मुझे नहीं लगता कि आजकल के टाइम में किसी को किसी की इतनी परवाह है। 100 में से बहुत कम रिश्ते होंगे जो आपके साथ मुखलिस होंगे। लिहाज़ा सबको खुश करने की कोशिश छोड़ दें। इतनी उम्मीदें ना लोगों के साथ लगाएँ और ना लोगों को लगाने दें खुद से। फिर उसके बाद है कि अपनी कदर खुद करें। यानी कि हम क्या करते हैं, हम दूसरों से इज़्ज़त और कदर करवाने के चक्कर में ना हम दूसरों से तारीफ़ वसूल करना चाहते होते हैं, लेकिन जो हमारे अंदर अपनी जो हमें हमारी अपनी मेहनत होती है और अपनी जो खूबियाँ होती हैं ना, हम कभी भी उनको नहीं मानते।
کہ ہم دوسروں کے لیے کچھ اچھا کریں گے، سالن اچھا بنا لیں گے، شاید دوسرے تعریف کر لیں، کپڑے تیار ہو کے پہنیں گے اچھے سے باہر جائیں گے، شاید دوسرے تعریف کر لیں 10 بار تو میری بہت ساری بہنیں پوچھتی ہوں یہ دیکھیے میں ٹھیک لگ رہی ہوں، میں اچھی لگ رہی ہوں، مطلب چھوٹی چھوٹی چیز جو ہے نا ہم دوسروں کے لیے کر رہے ہیں، دوسروں کی خوشی کے لیے، دوسروں سے تعریف وصول کرنے کے لیے نہ کہ کبھی بھی ہم نے خود اپنے آپ سے سیٹسفیکشن لی ہی نہیں، کبھی ہم نے مطمئن ہو کے کچھ کیا ہی نہیں اپنے لیے، ٹھیک ہے؟ اپنی قدر کو پہچانیں، اپنے اندر جو آپ کی خوبیاں ہیں نا ان کو پہچانیں۔ پھر اس کے بعد ہے پوائنٹ نمبر 2 کہ نہ کہنا نہیں آتا سوری، ہر کام کی ذمہ داری اٹھا لیتی ہیں، چاہے خود تھک جائیں گی پریشان ہو جائیں گی لیکن انکار نہیں کریں گی۔ میری بہت ساری بہنیں آج بھی یہ غلطیاں کر رہی ہوں گی، مجھے آپ نے کمنٹس میں لازمی بتانا ہے کہ وہ کچھ بھی کر لے رات سے دن تک اور دن سے رات تک لگی رہیں گی لیکن انہوں نے اف تک نہیں کرنا، اور شاید کہیں یہ سمجھ کے خاموش ہو جاتی ہیں کہ ہم اگر کچھ بولیں گے تو ہمیں چپ کروایا جائے گا یا ہماری سنی نہیں جائے گی۔ یقین کریں آپ کو سننے والا کوئی نہیں ہوگا، یہ آپ نے سننا بھی خود کو ہے، ٹھیک ہے؟ اپنے آپ کو سنانا ہے اور اپنی قدر بھی خود ہی کروانی ہے اپنے آپ سے، یعنی کہ آپ اپنے آپ کو یہ دیکھیں، ایک انسان ہوتا ہے نا باہر کا، ایک اندر ہوتا ہے ہمارا جو ضمیر، اپنے ضمیر کو جگائیں، اس کو بتائیں، جب آپ خود سے بات کریں گے کہ آج میں تھک گئی ہوں، یہ کام مجھ سے نہیں ہوتا، یا میں فلاں کام مجھ سے کروایا جا رہا ہے اور زبردستی کروایا جا رہا ہے تو اب میں نہیں کر سکتی، تو میں اس پہ ہاں بولنے کے بجائے انکار کروں تو یہ میرا انکار بنتا ہے، تو پھر آپ دیکھنا آپ کے اندر ایک مضبوطی پیدا ہوگی، آپ کسی کے آگے بول سکیں گی، جائز کام پہ لازمی بولے، جو کام آپ سے نہیں ہو رہا اس پہ انکار کر دیں۔ یقین کریں جو عورت نہ کہنا سیکھ جاتی ہے نا، اسے دنیا کی کوئی بھی طاقت جو ہے نا وہ ہرا نہیں سکتی، وہ اسٹرانگ وومن ہوتی ہے، کیونکہ بہت مشکل ہے نہ کہنا لیکن کہنا پڑتا ہے جن کو اپنی پرواہ ہوتی ہے۔ پھر اس کے بعد ہے تیسرا پوائنٹ کہ اپنی خوشی کو آخری نمبر پہ رکھنا، بچوں شوہر گھر کا خیال رکھنا ضروری ہے لیکن اپنی صحت نیند اور ذہنی سکون کو نظر انداز کرنا یہ بہت زیادہ نقصان دہ ہے۔ بہت ساری میری بہنیں، بہت ساری ہاؤس وائف بہت خیال رکھتی ہیں اپنے بچوں کا، اپنے ہسبینڈ کا، لیکن انہیں اپنی پرواہ ہوتی نہیں ہے، کبھی خود کے لیے اچھا ڈریس نہیں لیا، کبھی خود سے گھر میں تیار نہیں ہوئی، کبھی اپنے بارے میں نہیں سوچا، کبھی اپنے بارے میں اچھا کھانا نہیں بنا کے کھایا۔ میں اکثر یہ کام کرتی تھی، میں سوچتی تھی کہ یار چھوڑو سب کو دے دیا نا، اپنی کوئی نہیں، اپنی خیر ہے، اور اکثر اوقات آپ کی یہ بہن یہ غلطی بھی کرتی تھی کہ میں چاہتی تھی کہ میں ہمیشہ یہ سمجھتی تھی کہ ٹھیک ہے اگر آج میرے گھر میں کوئی نہیں ہے تو بس میں گزارا کر لوں گی، میں آج سالن بنا کے کیا کروں گی، لیکن پھر مجھے آج سمجھ آئی کہ یار کیوں بے وقوفی کرتی تھی میں۔ دیکھیں ہمارا اپنا پہلے ہم کبھی خود کو بھی ٹریٹ دیں نا، بنتی ہے نا ٹریٹ ہماری کہ ہم خود کو بھی اپنے لیے بھی کچھ اچھا کریں، اپنے لیے بھی ایک چائے کا کپ لے کے آرام سے بیٹھ کے سکون سے کچھ اچھا سا سوچیں۔ ہمیشہ ذمہ داریاں گھر کی، بچوں کی، ہسبینڈ کی، کبھی ہسبینڈ نے تانا دے دیا وہ سارا دن آپ کے مائنڈ میں پھرتا رہے گا، کہ گھومتا رہے گا مائنڈ آپ کا، شاید آپ سالن بنا رہی ہوں گی دماغ آپ کا کہیں اور کسی اور تانے پہ لگا ہوگا، ایسے نہیں چلتی زندگی، ٹھیک ہے؟ اپنی خوشی کو پہلے رکھیں، ٹاپ پرائیورٹی پہ اپنے آپ کو رکھیں۔ پھر ایک اور غلطی جو آپ نے نہیں کرنی وہ ہے کہ خاموش رہ کرنا، ہر بات کو برداشت نہیں کرنا، یہ سوچ کر کہ گھر کا سکون خراب ہو جائے گا، یا اپنی تکلیف دل میں دباتے ہوئے کسی کی خوشی کا خیال رکھنا نہیں۔ جہاں آپ کے ساتھ غلط ہو رہا ہے وہاں آپ نے بولنا ہے، جہاں آپ کے ساتھ ناانصافی ہو رہی ہے، آپ کے ہسبینڈ آپ پہ ہاتھ اٹھاتے ہیں، اگر ٹھیک ہے 2 3 بار آپ نے دیکھا ہے آپ کا معاملہ حل نہیں ہو رہا بات کرنے سے، تو پلیز اس کے لیے آواز اٹھائیں، کیونکہ یہ ظلم سہتے سہتے میری بہت ساری بہنیں اس دنیا سے چلی گئی ہیں۔ کچھ بھی نہیں بنتا، ہم اکثر نا اپنے رشتے بچانے کے لیے، اپنے ماں باپ کی عزت کے لیے بہت سارے ظلم برداشت کرتی ہیں میری بہنیں، لیکن آپ نے نہیں کرنا۔ جہاں آپ کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے، سسرال میں ہو رہی ہے، میکے میں ہو رہی ہے، جہاں بھی ہو رہی ہے نا، کسی ورک پلیس پہ، وہاں اپنے لیے آواز اٹھائیں، اپنی تکلیفیں اپنے دل کے اندر سہنا بند کر دیں۔ جب تک آپ آواز نہیں اٹھائیں گے، دیکھیں یہ دنیا اس عورت کو پسند کرتی ہے جو سہمی رہتی ہے، جو ڈری رہتی ہے۔ جب آپ مضبوط بنتی ہیں نا، جب آپ آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے بات کرتی ہیں، آپ کو بات کرنا آتی ہے، تو ایسی عورتوں سے دنیا ڈرتی ہے۔ بہت سارے معاملات میں آپ کو دلیر ہونا پڑتا ہے۔ اور لاسٹ پوائنٹ جو ہے نا، پوائنٹ نمبر 5، یہ سب سے امپورٹنٹ پوائنٹ ہے، اور یہی جملے جو ہے نا ہمارے دل پہ اترتے ہیں کہ لوگوں کی رائے کو نا اپنے لیے حقیقت سمجھ لینا، دوسروں کی رائے کو اپنی حقیقت سمجھنا، مطلب لوگوں کے جملے، ان کی تنقید، ان کا موازنہ لے کر نا دل کو لگا کر بیٹھ جانا اور پھر اپنے اعتماد کو کم کر دینا۔ بہت ساری میری بہنیں، بہت ساری ہاؤس وائف سارا دن ایک ہی جملے کو لے کے، چاہے وہ ان کے سسرال سے انہیں بولا گیا یا کہیں میکے سے یا کسی بھی رشتے سے تعلق سے انہیں بولا گیا، وہ اس جملے کو لے کے نا اپنے کانفیڈنس کو بالکل ہی ختم کر دیتی ہیں، اپنے آپ کو اتنا ڈی ویلیو کر دیتی ہیں کہ ہم تو کچھ کر ہی نہیں سکتی، ہمارے بس کی بات ہی نہیں ہے۔ یقین کریں لوگوں کی رائے صرف ان کی ہے، ان کی سوچ کو آپ نہیں بدل سکتی ہیں، آپ اگر چینج کر سکتی ہیں نا، اپنے آپ کو کر سکتی ہیں۔ اگر آپ کے ہسبینڈ نہیں بدل سکتے، آپ لوگوں کو چینج کر کے تھک گئی ہیں،
اور لوگ آپ کے لیے وہی رائے قائم کرتے ہیں جو جیسی آپ نہیں ہیں، تو پھر آپ کو بدلنا چاہیے۔ آپ کو لوگوں کی باتوں سے فرق نہیں پڑنا چاہیے۔ دیکھیں کبھی بھی دنیا میں 2 طرح کے لوگ ہیں، ایک آپ کو پسند کریں گے، ایک آپ کو ناپسند کریں گے۔ ناپسند کرنے والے شاید آپ کی کوئی غلطی نہ بھی ہوگی نا، پھر بھی وہ کبھی آپ سے خوش نہیں ہوں گے۔ تو کوشش کریں ان سارے پوائنٹس پہ عمل کریں۔ اگر آپ یہ غلطیاں کر رہی ہیں تو آج کے بعد آپ نے نہیں کرنا، اپنے آپ کو ٹاپ پرائورٹی پہ رکھیں۔ آپ وہ عورت ہیں جو ایک دن نہ ہو اور وہ گھر سلیقے سے نہیں چلے گا۔ آپ وہ عورت ہیں جو سب کچھ مینیج کر رہی ہیں۔ آپ وہ عورت ہیں جو دنیا کو ایک اچھی نسل دے رہی ہیں، ٹھیک ہے؟ اپنے آپ کی قدر پہچانیں۔ عورت کی سب سے بڑی غلطی یہ نہیں کہ وہ دوسروں کے لیے جیتی ہے، بلکہ یہ ہے کہ وہ دوسروں کے لیے جیتے جیتے خود کو بھول جاتی ہے۔ تو آپ نے خود کو نہیں بھولنا۔ بس یہ تھی میری آج کی ویڈیو، امید کرتی ہوں آپ کو پسند آئے گی۔ اگر پسند آئی ہے تو پلیز لائک شیئر اور کمنٹ ضرور کیجیے گا، چینل کو سبسکرائب کیجیے گا۔ ملتے ہیں اپنی نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے خدا حافظ۔